اور میں ایک دعا عرض کرتا ہوں، اس کا تو معمول بنا لیں، چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے اور خاص طور سے شب قدر کے اندر یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا قرب حاصل کرنے کے لیے، اللہ تعالیٰ کے ساتھ تعلق مضبوط کرنے کے لیے یہ بڑی عظیم دعا ہے. مختصر ہے، یاد کرنے میں انشاءاللہ دشواری بھی نہیں ہوگی. وہ ہے اللہم اجعلی عندک ولیجہ، اللہم اجعلی عندک ولیجہ واجعلی عندک زلفا وحسن مآب. عجیب دعا ہے، یہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائی کہ تم اللہ تعالیٰ سے یہ مانگا کرو کہ اللہ مجھے اپنا ولیجہ بنا لیجیے. ولیجہ کس کو کہتے ہیں؟ ولیجہ اس شخص کو کہتے ہیں جو کسی کے گھر میں جس کا کثرت سے آنا جانا ہو اور وہ اس کا رازدار بن گیا ہو.